con le valigie che lo ho giunto con la Hassan salavato che palevi alla avai fi hazi saate wa fi kulli saate min saati al-layl wa an-nahar waliyyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan bainan hatta يا رب محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد جل فرج آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ اپنے دربارے دی وقار شرف قبولیت عطا فرمائے آمین جدے تشریف فرماؤ مولا تھانوں اس زال دور وچ کسے دا محتاج نہ کرے آمین میرے مالک اس نگری تے اپنی خاص رحمت فرما ایتھے تیرے پیاریاں دا ذکر کرو بیماری بیماری کربلا تے صدقہ جڑے جڑے مومن مومنات بیمار نے تخصیص نال میرے بہنوں کی اجازت بیمار نے مالک نے صحت تندرستی خالق مالک کے ذکر کو صدقہ بھائی علی اللہ قریشی زندگی چ کام والدہ علی صحت تندرستی نوید مومنا مخصوصا بیمار ہیں جی بسم اللہ کر بھائی جان دا حکم مومنا مخصوصا بیمار ہیں مالک نے صحت تندرستی میرے ملک پاکستان میں مولا عطا قائم قیامت سلامت رکھ انتظامیہ دی مالک آپ حفاظت فرما افواج پاکستان میں مولا فتح نال ہمکنار فرما امام زمانہ دا مالک ظہور جلی خالق مالک جو کچھ پڑھیا گیا ہے جو کچھ پڑھیا جا رہے ہیں جو کچھ پڑھیا جائے گا نظر نیاز بتوصل خاتم السرین امام زمانہ دے حضور پیش کیتا جائے جو ملے وہ پیر الحسن خوشی صاحب فضل سے جان دے درجات دی بلندی صرف کیتا ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ ہر شخص نے موت تا ذائقہ چکھڑا ہے بے شک جب احمد مرسل نہ رہے کون رہے بسم اللہ کرنے جی اے جڑے سی پھل رکھنے ہیں نا مخدوم اصل صاحب میرے باجی محترم تشریف ਜਿਹੜੇ ਫਲ ਰੱਖਣੇ ਅਸੀਂ ਖਤਮ ਵਿੱਚ ਇਹ ਫਲ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਅੱਛੇ ਫਲ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਰੱਖਣੇ ਇਹ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਵਹਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛੇ ਕੱਪੜੇ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਇੱਕੋ ਜ਼ਿਕਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਬਦਲ ਮਿਲਦੇ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਿਰਫ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਉਵੇਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ہر شخص نو موت ہے شخص نو موت ہے شخصیت نو موت نہیں اللہ
کامیاب شخص نو موت ہے شخصیت نو موت نہیں اور ایک ہی دروازہ ہے محمد والے محمد دا جیڑا شخص نو شخصیت بنا دیتا ہے میں سنایا حسین نے اور کتنا عظیم سجدہ نبھایا حسین نے جس کام میں پیغمبروں کی صدیاں گزر گئی ایک دن میں پورا کر کے دکھایا سلامت رکھے پیاری پیاری سہولت میں نظر نہیں آ رہی ایک قطعہ جناب جی نظر کر موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے وہ تو مرتا نہیں خود موت ہی مر جاتی ہے موت جب موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے وہ تو مرتا نہیں خود موت ہی مر جاتی ہے یہ بہانہ ہے ملاقات علی کا ورنہ موت حیدر کے محبوں کو کہاں آتی ہے موڈ پڑھ موڈ خراب نہ کرو بڑی مہربانی ذاکری منانی ہے میں لے میرے بزرگ تشریف فرما بھائی بچے ماما بہن بیٹی مذاکری بنانی دل توڑنے والا نام نہیں دل کرتا نام لگائے گا ضرورت ہی سن دے رہا بس وہ ساڑا پرانا گھر ہی نہیں بھی پاک دم تو وہ گئے خیر شرف بخش دے تو بھی سر وہ میں نہ ابو دے بعد مالکان میں نوکری تے رکھ لیا میں ذاکری شروع کی تھی تے میں بی پاک دم جا رہا سا تو مولوی صاحب ساڑے وہ بھی گھاٹ تھے انہوں بکول میں سلام سلام نہیں ہوتا وعلیکم السلام میں گزر گیا ذاکر صاحب میں جی قبلہ پورے ہو میں آ گیا جی حکم میں کام کیا کچھ کور آستے کرو میں کہا جی تھی کرو میں کیوں کروں میں آخ لگا تھی مرنا نہیں میں کہا جی میں معافی چاہنا اسی مرد نہیں مرد تھی ہو اسی منتقل ہوں لگے قبر ہی جانا ہی نا میں کہ الحمد للہ اللہ نصیب کرے قبر چان ساری مرد میں کہ جی قبر جانا الحمد للہ اللہ نصیب کرے اتنے فرشتے آ گئے میں کہ سر اکھا دے پیر بھائی نے ٹیمپر لوز کر کے پیر بھائی سوال کرتے ہیں میں جناب تھوڑے تو کہ میرے تھی نہیں کر سکتے وہ کہ ایڈا وا دعوا وہ ہر ایک سے سوال کرتے ہیں میں کہ جناب میں عرض کیا نا تھوڑے تو کہ کتا سننا جناب میرے تھی نہیں کر سکتے انہیں کوئی ایڈا وا دعوا کو دلیل میں کہ جی دلیل سنو اپنے بندے دسو وہ جن کو ڈر ہے نقلی رہن کے سوالوں کا سوالوں کا انہیں کہو کہ وہ میری طرح کمال کرے کیڑا میری لہج پہ علم ہے میں ہنس رہا ہوں جب ہی فرشتے سجدے سے اٹھے تو پھر سوال کرے اللہ تو ایک سلوات پڑھو سارے بابا ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں
ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں، غیروں کا ذکر کیا وہ کہاں دینیات میں۔ نعرہ حیدری، آواز بلند تر سر، ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں، غیروں کا ذکر کیا وہ کہاں دینیات میں، اور اسلام سے نہیں تھا جنہیں واسطہ کوئی، وہ نام کیسے آ گئے اسلامیات میں۔ اسلام سے نہیں تھا جنہیں، کافیہ دیکھیے گا، اسلام سے نہیں تھا جنہیں صدر جی، واسطہ کوئی، وہ نام کیسے آ گئے اسلامیات میں۔ وہ تیڈا کملے کہ راوی انہیں بنایا حدیثوں کا دہر میں، آتا تھا جن کا نام ہر ایک واردات میں۔ بڑی اچھی تھوڑی سلیکشن، سٹائل پڑھن کیا بات۔ اسلام سے نہیں تھا جنہیں واسطہ کوئی، وہ نام کیسے آ گئے اسلامیات میں، اور راوی انہیں بنایا حدیثوں کا دہر میں، آتا تھا جن کا نام ہر ایک بار۔ نوید بھائی کم علم بھی نہیں تھے، بڑے باشعور تھے۔ اچھا، اور سچ ہے کہ آل احمد کی الفت سے دور تھے۔ ارے حدیث کسا کو چھوڑ کر مسجد میں آ گئے، ہم کیسے مان جائیں کہ وہ بے قصور تھے۔ میرا مالک مجھے اس طرز سخن میں رکھے، مخدوم صاحب تو لے کے تمام مومنین تھے، ترجمانی کر رہے ہیں دعا نہ مانگو تو میرے جیسا بدقسمت کوئی ہوگا۔ میرا مالک مجھے اس طرز سخن میں رکھے، حشر تک مجھ کو غلامان حسن میں رکھے۔ اور حشر تک مجھ کو غلامان حسن میں رکھے، ہم اسی صاحب تحریر کے شہدا ہے نبی، جن سے لکھوا کے صحابی بھی کفن میں رکھے۔ ایسا ہے صرف نیت، حیثیت بڑے بادشاہ بندے ہو، نیت کو آج ایسا ہی کانفرنس کر لیں گے، سارے آخر نے اس کو جان نہیں دینا، بھاوے ماں آخنا پڑے۔ اللہ تعالی سایہ سلام بچوں کی سکھ۔ کون حسن؟ جی اللہ تعالی، دیکھو سر میں کیا اس کی تعریف کراں جس نو حسین بھی اٹھ کے سلام۔ حسین علیہ
السلام جسے اپنا امام جڑی آلے محمد خیرات دیتی مینٹلی اپروچ ہی نہیں ہے کون حسن بغیر جنگ کیے کفر کو جو زیر کرے بغیر جنگ کیے کفر کو جو زیر کرے ایسے خاموش مجاہد کو حسن کہتے ہیں یاد رکھا میری بھائی حسن کا نام جو دل سے نکال دیتا ہے خدا اسی کو جہنم میں ڈال دیتا ہے شاہروں کو شہروں میں دو خطوط لکھ سیدھا پڑھا تھا ٹائم بہت زیادہ ہو گیا رات پڑھنے جا کے چکری جو انسان ساتھ بھائی کے جو نکال سا مولا حسین اصل خیر دو خطوط نے قبلہ اس ایک امیر کائنات کے پاس ایک فقیر شام کے پاس قبلہ اتنے کافیے نے اگر مینو ممبر دا تقدس اجازت دے تو میں بہت خوش ہوں میں پتہ نہیں دلی کیا کیا مولا دی قسم پر اس دا تقدس اجازت نہیں دیتا مجھے میں نے اتنا ہی بولنا ہے جتنا ممبر کا تقدس مجھے اجازت دے بہت خوب ماشاءاللہ امید ایک سوال پڑھو سارے باؤ شکریہ جناب آپ کے آنے کا شکریہ امیر کوئی کائنات جس کا نام علی ہے باقی ڈاکو نے ایک دن جناب حسن علیہ السلام ایک بندے نے سلام کیتا سلام علیکم یا امیر المومنین اچھا غصے نہیں ہوئے کائنات نو تہذیب سکھان والا خاندان اے لقب میرے باپ علی دا نمائندے میرے پاس ٹورو جی میرے تے ثابت کرن کہ تہاڈے جو خلیفہ برحق کون ہے امیر کائنات دے پاسو علی بادشاہ چلے گئے فقیر شام دے پاسو یزید چلا گیا شاہروں کو ثابت انبیاء دیاں چند تصاویر ہم تصویراں کچھ آ کے آ گیا یزید کو قبلہ تو سر چکے محمد دے جانشین دے جانشین بن کے آئے ہو تے اے تصویر تو سب کس دی میں نہیں پتا کوئی گل نہیں خیر کوئی ایک نہیں پتا کوئی گل یہ تو سب کس دی پتا جب میں ڈٹھا ہی نہ ہوئے انہوں نے متعلق کیا کر سکنا شیر عام دربار لگا ایک زرین تخت منگوایا گیا میرا مولا حسن کا تشریف فرما ہوئی انہوں میں تصویر چاہ کے آ گیا کہ سو چکے محمد دے جانشین دے جانشین بن کے آئے ہو یہ تصویر دسو کس دی ہے مولا حسن فرمائے تیرے کول کتنیاں ہیں
میں جا کے سامنے نہ کلی کلی کر کے رکھ، یہ گیا رکھ لی، اس کا اشارہ کیا آ گیا رکھ لی، جی رکھ لی. مولا حسن بادشاہ شاہ روم دا موڈا ہلا کے آ دن، اس کو معافی دلائی میرے باپ نے، اس کی کشتی بچائی میرے باپ نے. کشتی بچائی میرے باپ نے، شک میں ماہی میں اس کا تو گھٹتا تھا دم. شک میں ماہی میں اس کا تو گھٹتا تھا دم، سانس اس کو دلائی میرے باپ نے. ان میں اکثر نبیوں کا یہ فرض ہے، میری مادر کے در کی غلامی کرے. تم کہو تو انہیں میں ابھی حکم دوں، ساری تصویریں اٹھ کے سلامی کرے. چلو قصیدہ پڑھیں. مولا حسن بادشاہ فقیر شام کے دربار سرکار نے خطبہ دیتا، میں اس کا ترجمہ تاری نظر کروں، بڑی اجازت ہوگی سلام پڑھو سارے بابا. سلوات موڈ نہ پڑا یار، اللہم صل علی محمد. مولا حسن فرماتے ہیں سنو شام والو میں اس کا پسر ہوں جو تخلیق کل کا بھی خالق ہوا ہے. وہ بھی شیر میں پڑھوں گا، میرے سے حکم ہے. نہیں سنیا وہ کیا کر رہے ہیں؟ جی میں سارے پڑھوں گا، سارے پڑھا گا جی، سارے پڑھا گا. پر جنہ سنے وہ چپ کر کے بیٹھ رہے تھے، میں چپ کر کے باہر نہیں دینا. سلامت رکھے آباد شاد رہو، زندہ ہو سلامت رہو. وہ ٹائم تھوڑا ہے، تمہید کم کرنی ہے، شیر زیادہ پڑھنی. مالک دونوں سلامت رکھے. مولا حسن بادشاہ فقیر شام دے پاس سے، اس دے حواریاں دے پاس سے، پورے مجمع دے پاس سے دیکھ کے فرمایا سانو پہچانو سانو سجانو کیوں محمد علی بن کے ہم یوں پلے ہیں خدا کے لیے.
ناراض رہو، زندہ و سلامت رہو مولا فرمین دل محمد علی اپنے بچیاں دا صدقہ شیر سننا جناب، شیر سننا کوئی کمی مولا حسن فرمین دن، مولا حسن فرمین دن، مولا حسن فرمین دن، میرے ویکھو تیرا، کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا، کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا، اسے معلوم تھا اس کو ہر ایک انسان نے چھونا ہے، تبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا، اور جس کی ضیاء علی ہے بابا رسول ہے، ارے دونوں جہان کم ہے فقط بی بی کی شان میں، بانگ فدک تو اس کے قدموں کی دھول ہے، پھر پڑھنا شیر ذہن میں آ گیا ہے، پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا، پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا، سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں ہوں میں، کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی
تیرا کہیں اتنا کہیں عصمت کہیں تطہیر دل لکھا اسے معلوم تھا اس کو ہر ایک انسان چھونا ہے تبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں دربار چھٹیا اس آخیا حسن تیرا بابا بھی بڑے دعوے کرتا بڑے دعوے کرتا تو تھی بڑے دعوے کر مولا فرمایا تو میں جانتا نہیں میں کون ہاں مولا حسن دے منہ الفاظ جڑے نکلے نے کتاب کا نام ہے احکام الحق علامہ مولانا نور اللہ شوستری صاحب شہید سالک صاحب مولا فرمایا تو میں جانتا نہیں اگر میں چاہوں لاؤ دو تلاہور لجال شاما فل عراقن فل عراقا شامن فل رجلا مرتن فل مرتا رجلن میں یوں ہاں میں دعا منگا میں شام کو عراق بنا دے ماں عراق کو شام بنا دے ماں مرد کو عورت بنا دے ماں عورت کو مرد بنا دے ماں میں طبقات ارضی تبدیل کر سکتا میں حیرت تبدیل کر سکتا میں جنس تبدیل کر سکتا میں لفافہ فڑا کوئی ٹر جانا میں کوئی پریشان آپ کو سبق سنا رہا ہوں اپنا بچہ لائق ہو تو دعا تو کرے نا میں اس آخیا اصل شام رات کے بڑے دور کی گل ہے تو آخر تھی مرد عورت بنا سکتے ہو میں تھوڑے سامنے کھلوتا سرکار نے سر تو پیرا تک ڈٹھا سرکار کے چہرے تھے جلال آیا یعنی جاکا جلالے سل جلال کی جھلک امام کے چہرے تھے نمودار ہوئے شرم نہیں آتی جو مرتا چاڑ کھلوتی ہے کتنے گئی سرا اللہ تھوڑی دعا ہے میرے بی بی پاک دا کرم جی میں والدین کی خدمت کی اس کا سرا میں کسی کا سب تو چھوٹا جا میرے چھوٹے جی جاگتے میں اسے مطمئن تم ہر پر نہیں پیا ہوا الحمد للہ رب العالمین کتے گئی سرا کتے گیا ہو صرف تو پیروں تک میں خد و خال دے وردی تبدیل ہو گیا دوڑ پی بندے حیران پریشان وہ فقیر شام زہن گڑ گیا وزیر آکھے آئے کوئی گل کر چپ کر پیتا نہیں حسن نہیں اجلی ہے مالک اتنا ہی دعویٰ فرمائے بندے پریشان ملا حسن ویکھ کے پریشان کیوں کیا ہو گیا تینو میرے نوں ویکھو میں مختار کل ہوں خدا کی ادا میرا ہے ارادہ ارادہ خدا کا علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق میں مختار کل خدا کی ادا کا میرا ہے ارادہ شیر سننا ارادہ خدا کا یہ عورت بنا ہے تو حیران کیوں میرے ہاتھ ہے جن سے آدم بنا
بندے چھ میں گویا کر یہ ہویا کس طرح یہ کس طرح ہو گیا یہ ہویا کیا ہے ہویا کیا ہویا کیا نیتا ویکھن والا امام اندروں ویکھن والا امام کیا گلا کر رہے ہیں میرے ویکھو انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ سال کیتا نوید بالا کا بیٹھے تو مصرا پورا نہیں کرا جی مصرا کرا بلا چاہتا رکھا دو نہیں بڑے بادشاہ میرے بزرگ کو میں حکم کر سکتے ہو تو مہربانی ہے کہ میرے بارے کل علم سن لیں گے مولا فرمندے بول رہے بس آؤ چند منٹ اس کو پرسا دئیے مسلمان سکے ویر کی لاش سے بڑھاؤ جب کسی ماں کا لال مر جائے دنیا غم بانٹنے کو جاتی ہے ہائے کتنی غریب ہے زہرا پرسا لینے بھی چل کے آتی ہے دعا منگو انشاءاللہ دشمن دی دھی دی کنڈ بھی خالی نہ ہو میں بس اللہ سلامت رکھے انہاں گھراں نال دے نال دے محلے چ کسے بھین دا ایک بھرا ہو وہ قضاء الہی نال دنیا تو چلا جائے شیعہ نہ ہوئے درد دل رکھنے والے انسان چلے جان گے وہ سر تیار رکھے گا بیٹا سانو پتہ ہے تیرا ایکو بھرا مالک دے کام نہیں مگر تو پریشان نہ ہو بیٹا اسی تیرے نال تو چلی سا کرا واقعی میرے کو پیسے ہی کوئی نہیں میں پھر سر سا کرا کبلا سا قوم بھائی بزرگ اکثر کوئی گل نہیں بیٹھا پیسے اسی دینے ہیں تو چلیسواں کرا چلیسواں ہوندے 40 دن دے اندر میرا لگوا ہے مقدر زہرا دیاں دھیاں دا ایک نہیں دو نہیں قطار پھراواں دی ماری گئی اللہ جانے کیا مجبوری ہے سال دے بعد آئیاں چیلم کر
ਆਈਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਰਹੀ ਖਾਣ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜ੍ਹਦੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨਵੀਦ ਖੜ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਇਵੇਂ ਲੱਥੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਗਾਜ਼ੀ ਲੱਥਾ ਹੈ ਸ਼ੋ